الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عصر حاضر میں یہ فتنہ عام ہو چکا ہے کہ آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ثناخوانی کو اور مدحت کو گانے کی طرز پہ پڑھا جاتا ہے، یا پھر بعض گانے ایسے ہیں کہ ان کے چیدہ چیدہ الفاظ میں کچھ رد و بدل کر کے اس کو اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت بنا دی جاتی ہے. تو جب ایسی نعت کو لوگ سنتے ہیں محافل میں، مجالس میں، تو ان کے ذہنوں میں شکوک و شبہات اور مغالطات جنم لیتے ہیں. پھر وہ یہ سوالات کرتے ہیں کہ کیا ایسی نعت خوانی کرنا جو یا تو گانے کی طرز پہ ہو، یا پھر گانے کے الفاظ میں کچھ خاص یا چیدہ چیدہ الفاظ میں رد و بدل کر کے اس کو نعت خوانی جو بنایا جاتا ہے، کیا وہ جائز ہے؟ شریعت میں اس کا حکم کیا ہے؟ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں کیا فرمایا؟ قبل اس سے کہ ہم اس مسئلے کا حکم بیان کریں، یہ بات ہر ایک کے ذہن میں مستحضر رہنی چاہیے کہ قرآن اور حدیث مبارکہ کی شرعی نصوص کے مطابق اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے دور سے لے کر ہمارے دور تک ہر زمانے میں تمام علماء میں اس بات پہ اجماع رہا ہے کہ ہر وہ شعر، ہر وہ مدحت اور ثناخوانی جو بالکل قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے موافق ہو اور اشعار میں خلاف شرع کوئی بھی بات نہ ہو، تو اس شعر کا، اس ثناخوانی کا اور اس مدحت کا سننا اور پڑھنا جائز ہے، مستحسن عمل ہے. اس لیے امام ابن قدامہ المغنی ان کی کتاب ہے، اس میں فرماتے ہیں، یہ جلد 10 ہے اور صفحہ ہے 158 پہ، وہ کہتے ہیں: وَلَيْسَ فِي إِبَاحَةِ الشِّعْرِ خِلَافٌ وَقَدْ قَالَهُ الصَّحَابَةُ وَالْعُلَمَاء، کہ شعر جو ہے یہ کہنا جائز ہے اور اس میں کسی بھی دور میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے دور میں بھی اور بعض کے زمانوں میں بھی علماء میں کبھی اختلاف نہیں رہا. اسی لیے اور اسی بات کی وضاحت کرتے ہوئے امام ابن العربی المالکی ان کی کتاب الاحکام القرآن، احکام القرآن میں سورہ شعراء کی جو آیت نمبر ہے 224، اس کے تحت بیان کرتے ہیں کہ جو شعر ہے یا ثناخوانی ہے یہ جائز ہے بشرطیہ کہ اس میں کوئی بھی خلاف شرع بات نہ ہو. اگر خلاف شرع بات آ جاتی ہے جو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے خلاف ہوتی ہے یا شریعت کے مطابق نہیں ہوتی، تو پھر وہ شعر یا وہ نعت یا وہ مدحت سننا جائز نہیں ہے. علامہ ابن العربی نے جیسے اس کی وضاحت فرمائی، جیسے ہم نے کہا، انہوں نے کہا کہ ان الشعر لیس یکرہ لذاتہ وانما یکرہ لمتضمناتہ، کہ شعر جو ہے وہ فی ذاتی ہی جائز ہے، مکروہ نہیں ہے، لیکن شعر کے ساتھ جو اس کے متضمنات ہیں اس کو دیکھا جاتا ہے کہ پڑھنے والا کیسا ہے، کلام کیسا ہے، مجلس کیسی ہے، محل کیسا ہے. تو لہذا اس بات پر تو اجماع ہے کہ اگر ثناخوانی اور مدحت قرآن اور احادیث کی تعلیمات کے موافق ہے تو اس کا پڑھنا اور سننا جائز ہے. اب قرآن کریم نے گمراہ شعراء کی چار علامتوں کو بیان کیا ہے، اور یہ علامتیں اس لیے بیان کی کہ جو شعراء کو یا ثناخوانوں کو بلاتے ہیں یا ان کو سنتے ہیں وہ جج کریں کہ اگر کسی بھی شاعر میں، کسی بھی ثناخوان میں ان چار علامات میں سے
ان چار صفات میں سے کوئی ایک بھی اگر علامت اور صفات پائی گئی تو وہ شاعر خود بھی گمراہ ہے اور جو اس کو بلا رہے ہیں وہ بھی گمراہ لوگ ہوں گے۔ یہ قرآن کا واضح اعلان ہے، ڈیکلریشن ہے قرآن کا سورۃ الشعراء میں۔ اسی لیے سورۃ الشعراء میں آیت نمبر جو ہے 224، 225 اور 226 میں فرمایا والشعراء یتبعہم الغاوون۔ اب جب امام جساس الحنفی نے احکام القرآن، ان کی بھی کتاب احکام القرآن، جب وہ اسی آیت کی شرح کرتے ہیں، تفسیر کرتے ہیں اپنی تفسیر میں احکام القرآن میں، تو وہ کہتے ہیں کہ اس آیت میں گمراہ شعراء کی علامتوں کو بیان کیا گیا ہے۔ پہلی علامت کیا ہے؟ فی کل وادن، کہ وہ ہر محفل میں پہنچ جاتے ہیں، ہر مجلس میں پہنچ جاتے ہیں، چاہے وہ خلاف شرع ہی کیوں نہ ہو۔ ان کو صرف اپنا ذاتی مقصد دیکھنا ہے، وہ اپنے ہرس و ہوس کی خاطر ہر محفل میں، ہر مجلس میں پہنچ جاتے ہیں۔ پہلی علامت یہ بیان کی۔ دوسری علامت اور تیسری ایک ہی جملے میں بیان فرما دی۔ فرمایا یہیمونا، یہیمونا کا مطلب یہ ہے کہ ایسا کلام کہنا جو شریعت کے خلاف ہو، اور پھر ایسا کلام کہنا جس کا انداز جو ہے فاسق لوگوں جیسا ہو، یعنی موسیقی کی طرز پہ ہو، گانے کی طرز پہ ہو، یا گانا گانے والوں کے انداز پہ ہو۔ یہ معنی ہے، یہی مون میں دونوں صفات ہیں۔ اسی لیے امام قرطبی نے اپنی جو ان کی تفسیر احکام القرآن، الجامع احکام القرآن میں جلد 3 ہے، صفحہ 450 ہے، اس میں یہ فرماتے ہیں کہ یہی مون کا مطلب یہ ہے کہ فی کل لغو یخوضون ولا یتبعون سنن الحق، کہ ہر غلط بات کہنے کو بھی وہ تیار ہو جاتے ہیں، ایک مال کی خاطر، پیسوں کی خاطر، فیس کی خاطر، اور جو صحیح طریقہ ہے نعت پڑھنے کا اس کو وہ فالو نہیں کرتے، اس کی پیروی نہیں کرتے، اس کی اتباع نہیں کرتے۔ یہ امام قرطبی نے بیان کیا۔ یہ کتنی صفات ہوں گی؟ 3۔ 3 میں سے پہلی صفات کہ ہر مجلس میں پہنچ جاتے ہیں، چاہے وہ خلاف شرع کیوں نہ ہو۔ دوسری اور تیسری صفات کیا ہے؟ کہ خلاف شرع کلام کہتے ہیں، اور اس کلام کا انداز بھی خلاف شرع ہوتا ہے، اہل فسق جیسے، یعنی فاسق لوگوں جیسا انداز ہوتا ہے، یعنی جو گانا گاتے ہیں ان کے انداز پہ نعت پڑھتے ہیں۔ چوتھی علامت کیا بیان کی؟ قرآن نے فرمایا اسی آیت کے بعد کہ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، کہ وہ جو کلام پڑھتے ہیں یا مدحت کرتے ہیں یا ثنا خوانی کرتے ہیں، وہ جو کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں اس پہ ان کا اپنا عمل نہیں ہوتا۔ اس لیے امام ماتریدی نے اپنی تفسیر جو ہے ان کی تاویلات اہل سنہ میں، وہ بیان کرتے ہیں کہ یقولون ما لا یفعلون کا مطلب یہ ہے کہ ما لا یعلمون بھی ہے، کہ ایسی بات کرتے ہیں کہ نہ تو ان کو خود اس کا علم ہوتا ہے کہ کیا وہ شریعت کے موافق بھی ہے یا نہیں، اور خود ان کا عمل بھی نہیں ہوتا۔ اب آپ دیکھ لیں کتنے خود کو عاشق رسول کہلاتے ہیں، ان کے ناموں کے ساتھ کئی کئی القاب لگے ہوتے ہیں، ثنا خانی رسول، او ثنا خان رسول، پتہ نہیں کیا کیا، عاشقان رسول، اور کتنے القاب جو آپ دیکھتے ہیں اشتہاروں پہ، کیا ان کا کبھی اس پہ عمل ہے کہ جو حضور کا عاشق ہو اور ایک نعت خانی پہ ہزاروں کی فیس لے؟ کیا اس کا عمل ہے اس نعت پہ؟ قرآن نے کہا کہ ان چار علامتوں میں سے کسی کوئی ایک علامت بھی کسی میں بھی دیکھو تو سمجھ لینا کہ وہ شاعر، وہ ثنا خان جو خود کو عاشق رسول کہتا ہے، وہ گمراہ ہے۔ اب ان کا بھی بتا دیا قرآن نے کہ جو ان کو اپنی محافل میں، اپنی مجالس میں بلائیں گے وہ کون ہوں گے؟ فرمایا یتبعہم الغاوون، ان کو اپنی مجالس میں جو بلائیں گے وہ وہی لوگ ہوں گے جو گمراہ ہوں گے، یعنی گمراہ لوگ ہی ان کو مقدم کریں گے، جو نعت کو گانوں کی طرز میں پڑھنے والے ہوں گے، یا بے عمل ہوں گے، یا خلاف شرع بات کہتے ہوں گے، کلام میں غلو ہوگا، فساد ہوگا، فرقہ پرستی کی بات ہوگی، مسلک کی بات ہوگی،
تو فرمایا ایسے شعراء کی جو پیروی کریں گے وہ صرف گمراہ لوگ ہوں گے. الغابون, تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ دلال الجن والانس, کہ گمراہ لوگوں کا شیوا ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو اپنی محافل میں اور مجالس میں بلائیں گے. اب اسی کے اپوزٹ چار صفاتیں اچھے سناخان جو ہیں, جو نیک شعراء ہوں گے, یعنی جن کی سناخانی سننا بھی باعث ثواب اور اجر ہوگا, ان کی چار علامتیں بیان کی. پہلی کیا فرمائی, الا الذین آمنوا, کہ وہ اہل ایمان میں سے ہوں گے, یعنی ان کا ظاہر اور باطن شریعت کے موافق ہوگا. وعملوا الصالحات, پھر وہ جو کلام پڑھیں گے اس کلام کے ایک ایک حرف اور ایک ایک لفظ پہ ان کا عمل ہوگا. تیسری علامت جو بیان کی, تیسری علامت فرمایا وذکر اللہ, ان کا کلام اللہ کے صحیح ذکر پر مشتمل ہوگا اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح صفات پر مشتمل ہوگا. اور چوتھی علامت کیا بیان فرمائی, فرمایا ون تصرو, کہ وہ جو سناخانی کریں گے یا شاعر جو شعراء ایسے ہوں گے جو کلام پڑھیں گے, جو مدحت کریں گے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی, اس سے دین کو مدد ملے گی, دین کو سپورٹ ملے گی, مطلب وہ عالم ہوں گے. اب خود وہ جلسے جو کرواتے ہیں, جو اپنی محافل میں شعراء کو بلاتے ہیں, وہ خود غور کریں, اگر پہلی چار علامتوں میں سے کسی ایک بھی علامت کسی بھی شاعر میں پائے جانے والے شخص کو بلاتے ہیں تو گویا کہ وہ خود گمراہ ہیں, قرآن کہہ رہا ہے. اگر دوسری جو اپوزٹ علامتیں بیان ہوئی ہیں نیک شعراء کی, اگر ان کو بلاتے ہیں تو گویا وہ دین کی مدد کر رہے ہیں. اللہ اکبر. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے, مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث ہے, حدیث نمبر ہے 16040, کہ آپ نے آج سے 1450 سال قبل ایسے لوگوں کے بارے میں خبر دے دی کہ جو لوگ گانے کی طرز پہ سناخانی کرنے والوں کو, حضور کی مدحت کرنے والوں کو, یا گانے کی طرز پہ قرآن پڑھنے والوں کو اپنی محافل میں بلائیں گے, اپنی مجلس میں بلائیں گے, ایسے لوگوں کے بارے میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈرایا اور تنبیہ کی کہ یہ ایسی بدعتی جماعت پیدا ہوگی کہ صحیح سناخانی کرنے والوں کو نہیں بلائیں گے بلکہ گانے کی طرز پہ قرآن اور سناخانی پڑھنے والوں کو بلائیں گے اپنی محافل میں. یہ حضور بشارت دے رہے ہیں. فرمایا جب ایسا دور آ جائے تو پھر موت کی تمنا کرنا, موت کی طلب کرنا, خواہش کرنا کہ کہیں تم بھی اس فتنے میں مبتلا نہ ہو جاؤ. یہ مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث ہے. فرمایا بادرو بالموت ستن, کہ جب چھ چیزیں پیدا ہو جائیں تو پھر موت کی خواہش کے لیے جلدی کرنا. اس میں سے ایک کیا فرمایا, فرمایا ہوا نشعن بھی پڑھتے ہیں شین کی فتح کے ساتھ اور شین کے سکون کے ساتھ بھی پڑھتے ہیں. نشعن اس جماعت کو کہتے ہیں, یعنی ایک جماعت ظاہر ہوگی. وہ کون سی جماعت ہوگی؟ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یتخذون القرآن مزامیر یقدمون احدہم لیغنیہم, کہ وہ ایسے لوگوں کو آگے کریں گے, اپنی محافل میں بلائیں گے, اپنی مجالس میں بلائیں گے, جو قرآن کو گانے کی طرز پہ پڑھیں گے. تو اسی پہ قیاس کریں کہ اسی طرح لوگ ان کو بلائیں گے جو حضور کی مدحت کو, حضور کی سناخانی کو, آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت کو گانوں کی طرز پہ پڑھیں گے, ان کو اپنی محافل اور جلسوں میں بلائیں گے, ان سے ٹائم لیں گے, ان سے نہیں جو صحیح انداز پہ سناخانی کرنے والے ہوں گے. دیکھ لیں کہ یہ جماعت پیدا نہیں ہو چکی, کہ جماعت کا فتنہ ہر شخص کو اپنی لپیٹ میں نہیں لیے ہوئے, کہ ہر شخص پریشان نہیں ہے کہ صحیح نعت خوانی کرنے والا, صحیح جو سناخوان رسول ہے, جو شریعت کے مطابق حضور کا کلام پڑھتا ہے, حضور کی مدحت کرتا ہے, حضور کی تعریف بیان کرتا ہے, اس کو نہیں بلاتے, اور جو گانے کی طرز پہ نعت پڑھتا ہے اس کو سب بلاتے ہیں اور سب سنتے ہیں. اس کے بارے میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے خبر دے دی تاکہ امت آگاہ ہو جائے. اللہ اکبر. اور اسی کی وضاحت المعجم الاوسط میں حدیث نمبر ہے 7223 باب المیم میں ہے.
اگرچہ یہ حدیث سخت ضعیف ہے لیکن متن کیونکہ مسند امام احمد بن حنبل میں آ گیا ہے شاہد، تو لہذا معنی صحیح ہے، حدیث کا متن صحیح ہے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اقرؤوا القرآن بلحون العرب واصواتها وإياكم ولحون اهل الكتاب واهل الفسق، کہ قرآن کو اہل عرب کے لہجے پہ پڑھیں، اہل کتاب کے لہجے پہ قرآن مت پڑھنا، اور اہل فسق کے لہجے پہ. اہل فسق کون ہیں؟ جو گانا گانے والے ہیں، جن کے ہاں گانوں کی طرز ہوتی ہے. فرمایا وہ لہجہ کبھی نہ اپنانا. اب آپ دیکھ لیں کہ لوگ گانوں کی طرز پہ، گانا گانے والوں کے سٹائل میں اور انداز میں نعت پڑھنے کو پسند فرماتے ہیں، اور میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب قرآن سے منع فرمایا ہے تو اسی پر قیاس کرتے ہوئے سنا خانے بھی منع ہے، ممنوع ہے گانے کی طرز پہ پڑھنے کے لیے. کون سا فتنہ ہے، کون سی مشکل ہے، اور کون سی گمراہی ہے جو امت میں پیدا ہونی تھی، اس کے بارے میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خبر نہ دی ہو؟ اللہ اکبر. اب یہ تو ہے وہ احادیث اور قرآن کی آیات کہ جس میں منع کیا گیا ہے کہ سنا خانی کو گانے کے لہجے پہ مت پڑھیں، گانے کا انداز مت اپنائیں، اور جو ایسے لوگوں کو بلائیں گے وہ جماعت بھی بدعتی ہوگی. وکل بدع ضلالہ وکل ضلالہ فی النار، اور فرمایا وہ گمراہ لوگ ہوں گے جیسے قرآن نے کہا الغاوون. اب جلسوں میں، محافل میں، جو جلسے اور محافل کرواتے ہیں وہ غور کریں، وہ کن کو اپنی محافل میں اور مجالس میں بلانا پسند کرتے ہیں کہ جن کا سٹائل، جن کا انداز زیادہ تر یا تو ایکٹنگ پر مشتمل ہوتا ہے، یا گانوں کے انداز پر مشتمل ہوتا ہے، یا گانا گانے والوں کی طرح ان کا سٹائل ہوتا ہے، ان کو بلاتے ہیں. اور ان کے بارے میں بھی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسند امام احمد بن حنبل کی صحیح حدیث میں تنبیہ پہلے ہی فرما دی تھی، اور پہلے ہی خبر دے دی تھی کہ ان سے بچنا، یہ فتنہ پیدا ہوگا، اور اس وقت موت کی خواہش، تمنا اور طلب کرنا کہ کہیں تم بھی اس فتنے میں مبتلا نہ ہو جاؤ، جو ہم نے پڑھی حدیث. اب سوال یہ ہے، اس سے پتا کیا چلا کہ عالم شخص ہو، باعمل ہو، کلام صحیح ہو، انداز صحیح ہو، گانے کا انداز نہ ہو، ایسا اگر شاعر ہے تو وہ صحیح ہے، اگر بے عمل ہے، عالم نہیں ہے، اس کی نعت کا جو انداز ہے، سٹائل جو ہے، وہ گانے کی طرح ہے تو وہ گمراہ ہے، اور اس کو بلانے والے بھی گمراہ ہوں گے. تو محافل اور مجالس میں صحیح نعت خانوں کو بلانے پر ہی اللہ رب العزت نے باسے ثواب و اجر رکھا ہے. اب سوال ہے کہ اگر کوئی عالم نہیں ملتا، اکثر سنا خانوں میں عالم نہیں ہوتے، تو کیا کریں؟ اس کا حل بھی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرما دیا.